Now I would like to invite Irfan Yusuf for Radio Club. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دل شيطر باه محمد كان دل شيطر باه محمد كان جس قدر لب ہے جب ملتے الفت سے ایک دوجہ کی لب ہے جب ملتے الفت سے ایک دوجہ کی اب ہی ہوتا ادا ہے محمد کا نام دل جم کے ماروں سیا کاروں بیماروں کی غم کے ماروں سیا کاروں بیماروں کی دڑکنوں میں بسا ہے محمد کا نام دڑکنوں میں بسا بندگی خدا کی طرف کھینچتی بندگی خدا کی طرف کھینچتی ایک مبارک صدا ہے محمد کا نام دل نشید دلبا کلمہ قرآن میں اپنی آذان میں کلمہ قرآن میں اپنی آذان میں رب نے کیسے جڑا ہے محمد کا نام رب نے کیسے دل نشید دل با ہے محمد کا نام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دل میں سج رہا کلمہ میں سج رہا ہے محمد کا نام بعد رب احد حشر میدان میں بعد رب احد حشر میدان میں ایک شفیع آسرا ہے محمد کا نام ایک شفیع آسرا ہے محمد کا نام دل نشید دل با ہے محمد کا نام جو ہمیں رب ہمیں سے ملوا دے جو ہمیں رب ہمارے سے ملوا دے وہ نشان وہ نشان وہ پتا ہے محمد کا نام کل نبیوں میں رب نے چنا آپ کو کل نبیوں میں رب نے چنا
النشيد الرضا محمد تعالى جوكا تندي حرام جوكو چھو گیا جوكا تندي حرام جوكو چھو گیا میں جب بھی محمد کا نام میں جب بھی محمد کا نام دل نشید الربا محمد کا نام جس قدر پرزیا محمد کا نام باقی بس